حضرت ابو سعید رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ ایک شخص نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول، مجھے غم اور قرض نے گیر لیا ہے، یعنی کثرت قرض کی وجہ سے اور ادائیگی کی فکر سے پریشان ہوں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کیا میں تجھے ایسی دعا نہ بتا دوں کہ جس کے پڑھنے سے اللہ تعالی تیرے غموں کو دور کر دے اور تیرے قرض کو ادا کرا دے؟ عرض کیا کہ کیوں نہیں، یعنی ضرور بتائیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صبح و شام یوں دعا مانگا کرو، اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن، وأعوذ بك من العجز والكسل، وأعوذ بك من البخل والجبن، وأعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال،